اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آسانی سے آپ کو مل سکے۔ اور اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا عملیات میں قدم رکھنا چاہتے ہیں تو پھر سب سے پہلے استخارہ کروائیں، اور استخارے کی ای میل آپ کو سینڈ کر دی گئی ہر ویڈیو میں، آپ وہاں سے بآسانی لے سکتے ہیں، یہ تو آپ کمنٹس باکس میں بات کر کے بھی ای میل حاصل کر سکتے ہیں۔ آج کی سب سے پیاری احادیث کی طرف چلتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنی زبان کو پکڑے رکھو۔ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم جو کچھ بولتے ہیں کیا اس پر ہماری گرفت ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، اللہ تمہارا بھلا کرے، جہنم میں لوگ زیادہ تر اپنی زبان کے غلط الفاظ کی وجہ سے اوندھے منہ گرے پڑے ہوں گے۔ اس حدیث کا چھوٹا سا مفہوم یہ ہے کہ اپنی زبان کو، کیونکہ ایک زبان ہی ہے جو انسان کو دور تک لے جاتی ہے، انسان کا کوئی اور جسم ہاتھ پاؤں کام تب کرتے ہیں جب زبان بولتی ہے۔ اگر کسی کا قتل بھی کرنا ہو تو الفاظ کی سختی سے بآسانی قتل کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسی لیے آپ اپنی زبان کو اگر آپ نے اپنے قابو میں رکھ لیا تو سمجھ لیں آپ کی زندگی اور آخرت دنیا دونوں سنور گئی۔ اسی کے ساتھ آج کے سب سے پیارے وظائف کی طرف چلتے ہیں۔ بہت پیارا وظیفہ ہے، بہت زیادہ فرمائش پر پیش کیے جانے والے وظیفوں میں آپ کے ساتھ ایک میں ایسا وظیفہ بتانے لگی ہوں کہ جو آپ کے پیارے ہیں، جو آپ سے دور جا چکے ہیں، جو آپ کے بہت عزیز ہیں اور آپ سے ناراض ہیں، وہ روٹھ گئے ہیں، آپ ان کو منانا چاہتے ہو، روٹھے ہوں کو منانے کے لیے وظیفہ کریں۔ اگر آپ کسی سے بہت پیار کرتے ہو، بہت دل سے اس کی عزت بھی کرتے ہو، تو پھر یہ وظیفہ کریں، شریعت کے خلاف کوئی ایسا کام نہیں کریں۔ دلوں میں محبت کو پیدا کرنے کے لیے وظیفہ کیا جاتا ہے۔ جو آج میں طریقہ آپ کو سمجھاؤں گی، آپ کو صرف اس کی سمجھ آ جائے تو کیا ہی بات ہے، غلط اس کا کبھی استعمال نہ کیجیے گا۔ جو آج میں لفظ آپ کو بتانے لگی ہوں، لفظ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا صمد، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ لکھیں گے فلاں بن فلاں۔ اب فلاں کون ہے؟ فلاں جو آپ ہیں، بن جس کی آپ اولاد ہیں، اپنی یعنی والدہ کا نام، وہ بھی آپ ساتھ لیں گے، ٹھیک ہے؟ اب اس کے بعد علی الحب، مطلب کہ آپ کس کے لیے کر رہے ہیں، فلاں بن فلاں وہ کون ہے؟ جیسے آپ نے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام لکھا، تو علی الحب کے بعد فلاں جب لکھیں گے تو اس کا نام لکھیے گا اور ساتھ میں اس کی والدہ کا نام، فلاں بن فلاں کا نام لکھیے گا۔ سمجھ رہے ہیں نا میری بات کو؟ اگر کوئی بات سمجھ نہ آئے تو کمنٹس باکس میں بات کر سکتے ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، عروج ماہ بروز جمعے کے دن آپ نے یہ پہلے لکھنا ہے، لکھ کر آپ نے اپنی بازو پر باندھنا ہے، سیدھی بازو پر۔ اس کے بعد صرف اور صرف 111 مرتبہ آپ نے یہ جو دعا ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے یہ پڑھ کر۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں۔ میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی۔ کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔
اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.